Alhamdulillah. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulih al-kareem. Ek baar durood shareef padh lein. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin ma'a al-sawdi wal karam wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. رفیقان گرامی عزیزان ملت، یہ دنیا دار فانی ہے، اس کو فنا ہونا ہے. اس سلسلے میں کہ یہ دنیا کتنے سال تک رہے گی، یہ حدیثیں مختلف طریقے کی. ایک حدیث میں آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات دن اس کے ہیں، جس میں سے چھ دن اللہ تبارک و تعالی نے دوسرے انبیاء کرام کو مجھ سے پہلے عطا کر، اور ایک دن میرے لیے اس نے مقرر کیا. یہ ایک دن قرآن مجید میں فرمایا ان یوما عند ربک کالف سنہ، کہ ایک دن اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ایک ہزار سال کے برابر ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے زمانے تک چھ دن گزر گئے، چھ ہزار سال. جب حساب لگایا گیا تاریخ کی کتابوں سے تو پتہ چلا کہ چھ ہزار سال سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تک حضرت آدم علیہ السلام کے زمانے سے گزر گئے. ایک ہزار کے بارے میں آقا کائنات نے فرمایا کہ مجھے دیا گیا. اس اعتبار سے اب دابت الارض کے خروج کا وقت ایک ہزار یعنی دس صدی گزر جانے کے اوپر ختم ہو جانا چاہیے، مگر اب چودہ صدی پوری ہو چکی اور اس میں اب پندرہویں صدی میں سے بھی اکتالیس سال گزرنے کے آئے. تو اس لیے ایک دوسری حدیث تلاش کے بعد ملی کہ میں نے اللہ تعالی سے دعا کی کہ مجھے آدھا دن اور عطا فرما دی. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو اب یہ نہیں ذکر ہے کہ آدھا دن اللہ نے دیا یا زیادہ، کیونکہ رسول پاک کی دعا کا معاملہ یہ ہے کہ جتنے کی دعا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. جنگِ بدر میں کے موقع پر رسول پاک نے دعا کی، اے اللہ ایک ہزار فرشتوں کو بھیج کر ہماری مدد کر. اللہ نے ایک ہزار اتار دی، پھر دو ہزار اور اتار دی، پھر دو ہزار اور اتار دی. ایک مانگا تھا اور پانچ عطا. سبحان اللہ. تو اس لیے اب آدھا مانگا تو آدھا تو اب پورا ہونے کے قریب آیا.
اب اس کے بعد کتنے دن یہ اللہ بہتر جانے. اگر قیامت کی جو نشانیاں آقائے کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں ان کے اعتبار سے بہت ساری نشانیاں سامنے آتی جا رہی. مثلا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب شراب بہت پی جائے گی. شراب پیے جانے کا معنی یہ نہیں ہے کہ کفار شراب زیادہ پیے. کفار تو پیتے ہی رہے, سرکار کے زمانے میں بھی پیتے ہی رہے. اگر اس کا مطلب یہی ہے کہ مسلمانوں میں اس کا رواج بڑھ جائے گا. میں نے ٹٹولا دنیا کے جتنے ملکوں میں میں گیا تو مجھے یہ محسوس ہوا کہ ہر ملک میں مسلمان شراب پیتے ہیں اور خوب بھی پیتے ہیں. میں ایک مرتبہ دبئی میں امیگریشن کے لیے کھڑا ہوا تو شراب کا اتنا زوردار دھکا آ رہا تھا. میں نے کہا کہ یہ شکل صورت انسانوں کی سی معلوم ہوتی ہے, مگر یہ تو کام شیطان کا کرتا. امیگریشن کر دیا مگر کمپیوٹر میں چڑھایا نہیں. ایک ہفتے کے بعد خبر ملی جس نے اسپانسر کیا تھا اس کو کہ وہ آدمی کہاں گئے, تو انہوں نے بتایا کہ وہ تو جا چکے ہیں. کہا کہ جا چکے ہیں, کس طرح سے گئے, ہمارے امیگریشن نے ان کا ذکر ہی نہیں. اب اس کی تفصیل میں بعد میں بتاؤں. میں نے اپنا ووٹنگ کارڈ وغیرہ بھیجا پھر ایسے ویسے ہو کر کے یہ معاملات کا چیز طے. تو مجھے یہ بتانا ہے کہ بہت سے لوگ میرے پاس بھی ملاقات کے لیے آتے ہیں اور کبھی کبھی میں نے سفر کیے ہیں عام گاڑیوں میں جو کرائے پر مسافروں کو لادتے ہیں, تو اس میں بھی مجھے محسوس ہوا کہ میرے دائیں یا بائیں یا آگے یا پیچھے کوئی نہ کوئی ایسا آدمی ہے جو کہ نشہ لیتا ہے. بہرحال یہ ایک مثال. فرمایا بدکاریاں بڑھ جائیں, عورتیں سمت ہو جائیں اور بے حیائی اتنی کہ الامان بل ہے. کافروں میں بھی وہ بے حیائی دیکھی تھی جو آج کچھ مسلمانوں میں نظر آ رہی ہے. اللہ خیر فرمائے. فرمایا علم اٹھ جائے گا. علماء تو بہت کثیر دکھتے ہیں, ہر سال مدرسوں سے ہزاروں ہزار علماء فارغ ہوتے ہیں, مگر وہ سرٹیفکیٹ والے علماء ہوتے ہیں. وہ علماء کہ جن کا عمل فتوے کی کتاب ہوتی کہ فلاں علم نے یہ کیا, اگر جائز نہ ہوتا تو نہ کرتے. ایسے عالم کا ملنا اب مشکل ہو گیا. سمجھ میں آتی ہے کہ نہیں بات؟ علم اٹھ جائے گا. ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا من العباد. اللہ تعالی بندوں کے دلوں سے ایمان کھینچ کر کے نہیں اٹھا, علم کھینچ کر نہیں اٹھا لیتا کہ آدمی تو رہ جائے اور اس کا علم غائب. اللہ ایسا نہیں کرتا. لیکن اس کو علم کو اٹھاتا ہے علماء کو اٹھا کر. ایسے علماء اٹھتے جا رہے ہیں. میں نے آج سے 75 سال پہلے جن علماء کو دیکھا وہ 7 سال پہلے مجھے نہیں نظر آئے. 7 سال پہلے جو علماء دیکھے اور جتنے علماء دیکھے وہ علماء میں نے
چالیس سال پہلے نے. چالیس سال کے بعد مجھے اب وہ علماء نہیں نظر آ رہے ہیں جو علماء آج سے چالیس سال پہلے ہوتے. تو فرماتے ہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حد تک تخذ الناس رؤوسا جهالا فأخطأوا بغير علم وظلوا وأضلوا. یہاں تک کہ یہ حال ہو جائے گا کہ علماء ختم ہو جائیں گے تو لوگ جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے اور ان سے مسئلہ پوچھیں گے تو وہ اپنی جہالت سے فتوے دے دے کر خود بھی تو گمراہ ہیں دوسروں کو بھی گمراہ کریں. سردار نے فرمایا وقت تک تر القتل خوردی اور قتل و غارت کری بڑھ جائے. میں نے آج سے 50 سال پہلے اتنے قتل و خوردی کے واقعات نہ پڑھے اخبار میں اور نہ نظر سے گزری. مگر آج معلوم ہوتا ہے کہ بکرے کے خون کے حساب سے آدمیوں کا خون ہو رہا. اللہ تبارک و تعالی کرم کرے. قیامت کی اور بھی بہت سی علامتیں وہ نہیں گمراہیاں پھیل جائیں. لوگ دعویٰ کریں گے ہدایت کا اور ہدایت غائب ہو. ایسا ہی اس زمانے میں دیکھتا ہوں لمبی لمبی داڑھی شاندار قبا شاندار قبا اور اس کے باوجود بھی ہدایت کا پتہ نہیں چلتا. ارشاد فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ سیاتی علی الناس زمان لا یبقى من الاسلام الا اسمه ولا یبقى من القرآن الا رسمه مساجدهم حامرة وهي قراب من الهدى علماؤهم شر من تحت عظیم السماء من عندهم تقوى فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ وقت آ رہا ہے قیامت کے قریب یہ وقت آنے والا ہے کہ اسلام نام کا ہوگا کام کا نہیں ہوگا. میں مسلمان ہوں یہ مسلمان کیا سمجھتے ہو میں مسلمان دیکھو لا الہ الا اللہ پڑھتا ہوں. ایسا کرنے والے بہت ہوں گے مگر یہ نام کا اسلام ہوگا کام کا اسلام نہ ہوگا. لا یبقى من الاسلام الا اسمه اسلام نام نام کا رہے گا کام کا نہ رہے گا. سمجھ گیا؟ اس لیے ہر آدمی کو اپنے اسلام اور ایمان کی حفاظت کرنی ضروری ہے. لا یبقى من القرآن الا رسمه قرآن لکھا ہوا تو رہے گا مگر قرآن ہر مسجد میں 150-10 فیٹ مل تو جائیں گے مگر وہ صرف کتاب تبرک کے لیے رکھی ہے. اس پر عمل کرنے کا جو معاملہ ہے وہ بھول. فرماتے ہیں مساجد مسجدیں کھچا کھچ بھری ہوگی وہی خراب من الوداع اور ہدایت کا نام نشان نہ ہوگا ویران ہوگا ہدایت کے اعتبار سے. اب بد مذہبوں کی مسجدوں کو دیکھ لو اس کے بعد مجھ سے بات کرنا کہ ان کی مسجدیں کتنی بھری ہوتی ہیں اور ہدایت والوں کی مسجدیں کتنی مختصر صفیں لگتی ہیں. کبھی کبھی تو ایک صف لگ جائے تو قسمت جگ جاتی ہے. اللہ تعالی اب فرماتے ہیں ان کے علماء جب آسمان کے شامیانے کے نیچے جتنی مخلوق ہیں سب سے بدتر بندر سے بدتر سور سے بدتر سب سے بدتر ان کے
کے علماء لا الہ الا اللہ. یعنی مطلب یہ ہے کہ ان کا اعتقاد ذرے برابر بھی صحیح نہ ہوگا. اللہ تعالی مسلمانوں کو بچا رکھے, بچا رکھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ وہ علماء ہیں کہ انہی کے پاس سے گمراہی نکلے گی اور انہی سے گھس جائے. کیا مطلب؟ گمراہی پر کوئی عمل کرے گا تو پوچھو کیوں کرتے ہو یہ؟ ارے جی فلاں صاحب نے کہا ہے, فلاں عالم صاحب نے, وہی سے نکلی وہی پر گھسی. یہ فرماتے ہیں آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا ہے, کبھی کبھی نماز کے بعد وہ دعا کر پڑھتے تھے. اللہم انی اسئلک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین فاذا اردت بقومک یا بعبادک, دونوں روایتیں, فتنتک فاحبطنی غیر مفتون. اے اللہ, اے اللہ جب اپنے بندوں میں فتنے اور گمراہی پھیلانا ہو تو اے اللہ فتنہ سے پہلے مجھے اٹھا لے اس طرح پر کہ فتنے کی ہوا بھی مجھے نہ لگے. یہ دعا سرکار اس طرح کی دعائیں کس لیے کرتے تھے؟ کیا ان کو کوئی خطرہ تھا؟ معصوم, معصوم ایسے معصوم کہ اس وقت میں وہ بالکل جگتا. یہ مثال مگر یہ دعا ہم لوگوں کی تعلیم کے لیے, ہم لوگوں کی تعلیم کے لیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہدایت کرتا ہے, فتنوں اور گمراہیوں سے محفوظ رکھے. یہ نصیحت کے چند کلمات میں نے عرض کیے, کسی کو اچھا لگے تو عمل کرے, برا لگے تو مجھے کوئی برا نہیں لگتا. میں بے نیاز ہوں اس معاملے کہ میری باتیں کسی کو نہ پسند تو آئے, مگر مجھے وہی پسند ہے جو میں کہتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہدایت کرتا ہے, فتنوں سے بچائے. السلام علیکم.